صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا: من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد. ما گدائم تو سلطان دو عالم ہستی از تو داریم تما یا شہ جیلا مدد. بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفان شکستارا تو پشتی. بحق خواجہ عثمان ہاروں مدد کن یا معین الدین چشتی. الطفیل سید سالار مسعود زمان شیر حق شاہ شہیدان
فاتح ہندوستان فاتح و غالب کنم بر ہر یک از دشمنا ہمرا خوشحال گرداں اے خدائے دو جہاں. ادب کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم حضرات، مسلسل معراج شریف کے موضوع پر تقریروں کا سلسلہ جاری رہا اور آج بھی اسی موضوع پر مجھے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. میں نے کل عرض کیا کہ آج کی اس سال کی تقریر اس موضوع پر آخری تقریر ہوگی اور انشاءاللہ تعالی ہماری آپ کی عمروں میں برکتیں عطا ہوئی تو آئندہ سال جو اس کا بقیہ مضمون ہے انہی محفلوں میں ہم اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. گفتگو کی تکمیل آج سرکار کے دوسرے آسمان کے سفر تک مکمل ہوگی. پھر اس کے بعد جیسا کہ میں نے بتایا تیسرے چوتھے ساتویں آسمان، پھر سدرت المنتہی، پھر عرش اعظم، پھر لامکاں، وہ تمامی تفصیلات انشاءاللہ آئندہ عرض کریں گے. ہم تھوڑی دیر ذہن کو حاضر رکھیں. کل میں آسمان اول کے سفر کی تفصیلات عرض کر رہا تھا، ذہن میں ایک تفصیل یہ بھی رکھ لیں کہ زمین سے لے کر آسمان تک جو فاصلہ ہے یہ 500 سال کا راستہ ہے. یعنی اگر تیز رفتار گھوڑے پر کوئی سفر کرے تو 500 سال میں جتنا سفر وہ کرے گا، جتنے میل کلومیٹر وغیرہ کا، اتنا فاصلہ زمین سے آسمان اول کا ہے. اور ہر آسمان کی موٹائی بھی 500 سال کا راستہ ہے، اور ہر ایک آسمان کے بیچ میں بھی 500 سال کا راستہ ہے. یعنی آسمان اول اور دوم کے بیچ میں 500 سال کا راستہ، دوسرے اور تیسرے آسمان کے بیچ میں بھی 500 سال کا راستہ، ایسے ہی حساب جوڑتے چلیں. اور پھر ساتویں آسمان سے سدرت المنتہی تک یہ بھی 500 سال کا راستہ، اور غالباً خود سدرت المنتہی جسے کہتے ہیں اس کی موٹائی یعنی اس کا بھی فاصلہ 500 سال کا. تو یہ تفصیل اپنی جگہ پر ہے. تو اللہ کے پیارے حبیب آسمان اول کا سفر کر کے آگے بڑھ رہے ہیں، بلکہ ابھی آسمان اول کا کچھ سفر باقی ہے. یہ آسمان اول کا سفر پورا ہوگا تو آسمان دوم تک جو بیچ کا راستہ ہے وہ بھی طے کرنا ہوگا. یہ تو ذہن میں بات رہے. جب میرے آقا آگے بڑھ رہے ہیں تو کچھ لوگوں کو دیکھا کہ فرشتے انہیں آگ کی چھریوں سے ذبح کر رہے ہیں اور ان کے گلوں سے کالا خون بہتا ہے. دوسرے بھی دردناک عذاب میں وہ مبتلا ہیں کہ وہ عذاب جسے کہہ لیجئے ناقابل برداشت. سرکار نے فرمایا
हे जिब्रील ये कौन लोग हैं जिनको इतना सख्त अजाब दिया जा रहा है। तो ऐते जिब्रील अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये खूने नाहक करने वाले लोग हैं जो बिला किसी कसूर के दूसरों को कत्ल करते थे, ये उनका दर्दनाक अजाब है जो आपको दिखाया जा रहा है। सरकार आगे बढ़े तो कुछ ऐसे लोगों को देखा कि जिनके पेट छत की तरह है, जैसे मकान के कमरे की छत होती है, ऐसे बड़े बड़े उनके पेट सूजे हुए हैं और मिसल शीशे के झलक रहे हैं और उनमें सांप बिच्छू वगैरह भी भरे हैं और बड़े दर्दनाक तकलीफ में वो मुब्तला है और ऊपर से आग का अजाब अलग हो रहा है। जब उठना चाहते हैं तो चूंकि पेट इतने बड़े हैं कि उठ नहीं सकते, मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ते हैं। सरकार ने फरमाया ए जिब्रील ये कौन लोग हैं। हजरत रूहुल अमीन अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह ये सूद खोर लोग हैं जो सूद खाया करते थे, ये उनका अजाब है। और फिर इसी आसमान अव्वल के सफर में आखिरी में मेरे आका ने मुलाहिजा फरमाया कि कुछ ऐसे बदनसीब लोग हैं जो हवा में लटके हुए हैं, गोया जिन्हें टांग दिया गया है, फिजा में लटके हुए हैं, उनके मुंह से, उनके कानों से, उनकी नाक से, उनके आंखों से आग के शोले निकल रहे हैं। सोचो कैसा दर्दनाक मंजर, कैसी सख्त कैफियत, उनके इन तमामी आजा से आग के खतरनाक शोले निकल रहे हैं और हर शख्स पर अजाब देने वाले दो फरिश्ते मुकर्रर हैं। और उन फरिश्तों का आलम यह है कि उनके हाथ में आग का गुर्ज है और हर गुर्ज में 70 शाखें हैं। सरकार फरमाते हैं कि हर गुर्ज में 70 शाखें हैं और एक एक शाख इतनी बड़ी है कि अगर वो शाख जबल अबू कुबैस पर गिर जाए तो वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। फरिश्ते उसी गुर्द से उन्हें मार करके अजाब दे रहे हैं, वो चीख रहे हैं लेकिन सुनने का मामला नहीं है। सरकार फरमाते हैं ए जिब्रील ये कौन लोग हैं कि जिनका अजाब इंतहाई दर्दनाक है, सबसे ज्यादा सख्त है। हजरत रूहुल अमीन अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह ये मुनाफिकीन का अजाब है, ये मुनाफिक लोग हैं कि जुबान पर कुछ था दिल में कुछ था, बज़ाहिर जुबान से कलमा पढ़ते थे लेकिन इनके दिलों में गुस्ताखी थी आपकी बारगाह में, दीन हक के मुनकिर थे। और कुरान मजीद में भी मुनाफिकीन के लिए फरमाया गया कि इन्नल मुनाफिकीना फिर दरकिल असफल मिनन्नार, यानी हर काफिरों मुशरिक को सख्त अजाब होगा लेकिन मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे नीचे तबके में होंगे, यानी इनका अजाब बड़ा दर्दनाक। और जहन्नम का नीचे का तबका, जहन्नम की गहराई बयान की जाए तो वक्त चाहिए लेकिन रवायत अर्ज कर दूं इबरत के लिए कि सरकार जब मेराज की रात सफर कर रहे थे और उलमा ने जिक्र किया कि जब मेरे आका आसमानी सफर जमीनी सफर तय कर रहे थे और बैतुल मुकद्दस के करीब पहुंचे थे तो एक बड़े जोरदार धमाके की और बड़ी खौफनाक आवाज आई थी कि बड़े से बड़े बहादुर का दिल दहल जाए, उस पर खौफ तारी हो जाए। तो सरकार ने फरमाया था कि हे जिब्रील ये बताओ ये आवाज कैसी है,
ये धमाका कैसा है, कितनी खौफनाक आवाज है। तो हज़रते जिब्रील ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आज से 1000 साल पहले जहन्नम में एक पत्थर डाला गया है, आज से 1000 साल पहले जहन्नम में एक पत्थर डाला गया है, वही पत्थर है जो आज अभी इस वक्त जहन्नम की तह में पहुंचा है, ये उसके धमाके की आवाज है। यार सोचो कितनी गहराई होगी। और रब ने इरशाद फरमाया भी है कि वकूदुहन्नास वल हिजारा, जहन्नम का ईंधन यही इंसान और पत्थर हैं। तो मुनाफिकीन के लिए फरमाया गया कि इन्नल मुनाफिकीना फिर दरकिल असले मिनन्नार, के मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे नीचे तबके में होंगे, यानी इनका अजाब इतना सख्त होगा कि बयान करना आसान नहीं है। तो मेरे आका इन तमामी चीजों को मुशाहिदा करते हुए सरकार आगे बढ़ रहे हैं। एक मकाम वो आया कि आपने मुशाहिदा फरमाया कि एक दरिया है। इसी दौरान सफर कि जब अल्लाह के प्यारे हबीब दूसरे आसमान की तरफ बढ़ रहे हैं, तो दौरान सफर देखा कि एक दरिया है जिसका पानी दूध से ज्यादा सफेद है और बहुत ही बेहतर पानी है, और उसमें जो मौजें उठ रही हैं एक एक उठने वाली मौज पहाड़ से भी बड़ी है, ऐसा अजीम दरिया है। हजरत रूहुल अमीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इस दरिया का नाम बहरुल हैवान है। अदब से अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इस दरिया का नाम बहरुल हैवान है, और इसकी शान ये है कि जब कयामत का वक्त आ जाएगा कायम होने का, जब सूरह इसराफील की आवाज से दुनिया फना हो चुकी होगी, और जब वो दूसरा सूर फूकेंगे और ये जमीनों आसमान कायम हो जाएंगे, लेकिन लोग अभी अपनी कब्रों में होंगे, तो अल्लाह ताला की कुदरत और उसकी मशीयत के इसी बहरुल हैवान दरिया से बारिश होगी, तो कब्रों में जिनकी हड्डियां लोगों की जिस्म जो बोसीदा हो चुके होंगे, सड़ गल चुके होंगे, अल्लाह ताला की कुदरत कि जब इसी बहरुल हैवान नामी दरिया से बारिश होगी, तो तमामी मुर्दों के सड़े गले जिस्म और हड्डियां कुदरतन खुद ब खुद जमा हो जाएंगी, और फिर वो जिंदा होकर मैदान मैचर में आएंगे। मियां ये कुदरत का निजाम है, ये उसकी शान मशीयत है। मेरे आका सफर कर रहे हैं, अजायब व गरायब का मुशाहिदा कर रहे हैं, और अब सफर करते हुए अल्लाह के प्यारे हबीब जब दूसरे आसमान पर पहुंचे, तो यहां पर आपने देखा कि बेशुमार फरिश्ते जमात दर जमात हालत रुकू में हैं और खुदा की तस्बीह बयान कर रहे हैं। फरिश्तों की ये अदा अल्लाह के हबीब को पसंद आई, इरशाद फरमाया के रूहुल अमीन, ये फरिश्ते कब से रुकू में हैं, इनका क्या मामला है। तो हज़रते रूहुल अमीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, रब ताला ने जब से इन्हें पैदा फरमाया है, जब से ये तमामी फरिश्ते हालत रुकू में हैं, और जब तक कयामत न आएगी ये हालत रुकू ही में तस्बीह इलाही करते रहेंगे, यही इनकी इबादत है, और रब ताला ने इसी पर इन्हें मुकर्रर कर दिया है। या रसूल अल्लाह मौका है नुज़ूल रहमत का, अपनी उम्मत के लिए फरिश्तों की इस इबादत का सवाब रब से मांग लीजिए। हजरत रूहुल अमीन मशवरा दे रहे हैं,
اللہ کے پیارے حبیب کو بھی فرشتوں کی یہ ادا پسند آئی، بارگاہ رب میں عرض کرتے ہیں مولا اپنے ان فرشتوں کی اس عبادت کا ثواب بھی میری امت کو عطا فرما دے۔ ارشاد باری تعالی ہوا، ہم نے نماز کی ہر رکعت میں ایک دفعہ رکوع فرض قرار دے دیا اور ان فرشتوں کی عبادت کا ثواب آپ کی امت کو عطا فرمایا۔ میاں سرکار کے صدقے میں کیسی کیسی نوازشیں ہیں، کیسی کیسی رحمتیں ہیں اور کیسی کیسی عنایتیں ہیں۔ گویا میرے آقا جہاں سے گزر رہے ہیں امت پر رحمت کی بارش ہو رہی ہے، عنایت و کرم کی بارش ہو رہی ہے۔ پھر علماء سیر ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب اب آگے بڑھے، دوسرے آسمان پر آگے سفر شروع ہوا تو دیکھا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام، یہ دونوں نبی سونے کی کرسیوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہیں، خوشی کے عالم میں ہیں، نوجوانی کا عالم ہے۔ اصحاب سیر کہتے ہیں کہ دونوں حضرات ہم شکل نظر آ رہے تھے۔ میرے آقا سفر کرتے ہوئے جب آگے بڑھے قریب تو ان پر سلام فرمایا، ان دونوں حضرات نے محبت کے ساتھ ادب اور تعظیم کے ساتھ کھڑے ہو کر کے سرکار کے سلام کا جواب دیا اور اس کے بعد معراج کے معاملے میں مبارک بات دی۔ اور راوی کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کچھ دیر تک اللہ کے پیارے حبیب کی حمد و ثنا کی خوبیاں اور فضائل بیان کرتے رہے اور بشارتیں دیتے رہے کہ اللہ کے پیارے حبیب، رب تعالیٰ نے آپ پر یہ نعمتیں نازل کی ہیں اور آپ کے لیے یہ اعزاز و اکرام ہے۔ گویا دوسرے آسمان پر اللہ کے پیارے حبیب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات کی۔ یہ بھی ذہن میں یادداشت رہے کہ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام، یہ دونوں حضرات آپس میں خالازاد بھائی ہیں۔ اب سرکار آگے بڑھے، دوسرے آسمان کی کیفیتیں دیکھتے ہوئے تو ایک فرشتہ عجیب و غریب انداز کا دیکھا، اس کا جسم بڑا وسیع۔ راویوں کا بیان ہے کہ اس فرشتے کے 70 سر تھے۔ اللہ کے حبیب نے دیکھا کہ اس فرشتے کے 70 سر ہیں، ہر سر میں 70 منہ ہیں اور ہر منہ میں 70 زبانیں ہیں، یا غالباً 70,000 سر ہیں۔ راوی کا بیان ہے کہ 70,000 سر ہیں اور ہر سر میں 70,000 منہ ہیں، ہر منہ میں 70,000 زبانیں ہیں اور ہر زبان سے وہ 70,000 بولی بول رہا ہے، یعنی اپنے رب کی حمد و ثنا کر رہا ہے۔ سرکار کا ادب اس فرشتے نے بھی کیا، سلام کا جواب دیا، مبارک باد دی۔ اللہ کے حبیب نے حضرت جبریل سے فرمایا، اے جبریل، یہ فرشتہ کون ہے؟ اس کے ذمے کیا کام ہے؟ تو ایت روح الامین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ رزق پہنچانے والا فرشتہ ہے، یہ رزق پہنچانے والا فرشتہ ہے کہ رب تعالی نے اس کے ذمے یہ کام لگایا ہے کہ اپنی مخلوق کا رزق اس فرشتے کے ذریعے پہنچاتا ہے۔ رب تعالیٰ نے اس پر یہ کرم فرمایا اور اس کو یہ ذمہ داری عطا فرمائی۔ تو میرے آقا نے ان عجائب کا، غرائب کا مشاہدہ فرمایا اور آسمان دوم پر اسی فرشتے کو دیکھنے کے بعد آسمان دوم سفر مکمل ہوا اور پھر سرکار تیسرے آسمان کی طرف بڑھ گئے۔ اب یہیں پر چند باتیں ہم متفرق طور پر عرض کر دیں، درود پاک پڑھ لیجئے بلند آواز سے۔ اللہ اللہ
ایک دو ایک چیزوں کا آسان سا جواب تاکہ ذہن بالکل واضح ہو جائے. بس تقریر انشاءاللہ زندگی ہماری آپ کی ہے تو یاد رکھیں گے تیسرے آسمان سے آئندہ سال ہم تفصیلات عرض کریں گے. دو ایک باتیں اور ذہن میں رکھ لیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آسمانوں پر جانا سرکار کی معراج، بیت المقدس جانا سرکار کی معراج، یا سدرۃ المنتہا پر جانا سرکار کی معراج، یا عرش پر جانا سرکار کی معراج. لیکن حقیقت ہے کہ یہ کہنے والے معراج مصطفیٰ کو سمجھ ہی نہیں پائے کہ معراج مصطفیٰ کیا ہے. بھئی آسان لفظوں میں اپنی زبان میں سمجھ لیں کہ معراج کے معنی ہیں عروج کے، ترقی کے، مرتبے کے، بلند ہونے کے. یہ ایک ذہن میں بات رکھیں. تو سرکار کی معراج آسمانوں پر جانا نہیں ہے. وجہ اس کی آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر ایک بادشاہ کسی غریب کو یا اپنی رعایا میں سے اپنے دربار میں کسی کو بلائے تو مرتبہ کس کا اونچا ہوگا؟ رعایا ہی کا تو مرتبہ اونچا ہوگا کہ اسے دربار شاہی میں حاضری کا موقع ملا، چونکہ بادشاہ صاحب مرتبہ ہے. اور اگر بادشاہ اپنے دربار میں نہ بلائے، از راہ کرم وہ اپنی رعایا میں سے کسی غریب کے مکان پر خود چلا آئے تو کس کا مرتبہ بلند ہوگا؟ تو بھی رعایا ہی کا مرتبہ بلند ہوگا. بادشاہ اپنے دربار میں بلائے تو غریب کا مرتبہ اونچا ہوا، غریب کے گھر جائے تو بھی غریب ہی کا مرتبہ اونچا ہوگا. چونکہ بہرحال بادشاہ ہر حال میں صاحب مرتبہ ہے اور صاحب درجہ ہے. حضرت سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ کا گلستہ میں ایک شعر ہے کہ ز قدر و قیمت سلطان گشت چیزیں کم، کلاہ گوشہ دہقاں بہ آفتاب رسید. یعنی اگر بادشاہ از راہ کرم کسی غریب کے مکان پر پہنچ جائے تو بادشاہ بادشاہی رہے گا، مرتبہ اسی غریب کا اونچا ہوگا. تو بلا تمثیل چھوٹے کا مرتبہ اونچا اسی وقت ہوتا ہے جب وہ بڑے تک پہنچ جائے. آسان لفظوں میں یوں سمجھیں تو اگر آسمانوں کا مرتبہ اللہ کے حبیب سے اونچا ہوتا تب تو آسمانوں پر جانا سرکار کی معراج ہوتی. اگر آسمانوں سے آگے جانا، مثلا سدرۃ المنتہا کا مرتبہ عرش سرکار سے اونچا ہوتا تو سدرۃ المنتہا پر جانا یہ سرکار کی معراج ہوتی. اگر عرش کا مرتبہ سرکار سے اونچا ہوتا تو عرش پر جانا سرکار کی معراج ہوتی. لیکن ماننا پڑے گا کہ عرش ہو، کرسی ہو، لوح و قلم ہو، آسمان ہو، بیت المقدس ہو، ہر چیز سے مرتبہ میرے آقا کا اونچا ہے. سب سے اونچا مرتبہ اللہ کے پیارے حبیب کا ہے. تو اب دوسرے لفظوں میں پلٹ کر یوں کہیے کہ اگر اللہ کے حبیب بیت المقدس میں ہے تو بیت المقدس کی معراج ہے. اگر اللہ کے حبیب آسمانوں پر ہیں تو آسمانوں کی معراج، سدرۃ المنتہا پر ہیں تو سدرۃ المنتہا کی معراج، عرش پر ہے تو عرش کی کا دیدار کرنا، یہ ہے معراج جناب سرور کائنات کی. یہ ذہن میں بات رکھ لیں. اللہ کے پیارے حبیب کی شان بڑی بلند و بالا ہے. بس چند منٹ میری گفتگو ہوگی. بعض لوگ سرکار کی جسمانی معراج کا انکار کرتے ہیں. بھئی ہم اہل سنت ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ سرکار کی معراج جسمانی تھی، یعنی میرے آقا اپنے اسی جسم پاک کے ساتھ لا مکہ میں گئے بیداری کے عالم میں، اور بیداری کے عالم میں ٹک ٹکی باندھ کر
اپنے سر کی نگاہوں آنکھوں سے اللہ کی ذات کا دیدار کیا جیسا رب تعالیٰ نے چاہا. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں روحانی معراج تھی جسمانی معراج نہیں تھی. تم یہ آسان لفظوں میں سمجھ لو کہ اگر سرکار کی یہ معراج روحانی ہوتی خواب کے عالم میں ہوتی تو خواب میں آدمی کیا کیا دیکھتا ہے بیان کرتا ہے کوئی انکار نہیں کرتا. لیکن کفار مکہ کا انکار کرنا یہ دلیل ہے جسمانی کا بیان کیا. جب ہی کفار مکہ انکار کر رہے تھے اگر خواب کا تذکرہ کرتے میرے آقا تو کفار مکہ انکار نہ کرتے. تو معلوم ہوا کہ ان کا انکار یقیناً یہ دلیل ہے کہ میرے آقا نے میرا جسمانی کا تذکرہ کیا. اور وہیں پر بات آتی ہے کہ معراج کی صبح کو جب اللہ کے پیارے حبیب نے اپنی معراج کا تذکرہ کیا تو ابو جہل بھاگا ہوا سب سے پہلے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں آیا اور کہا کہ دیکھا آپ کے نبی کیا دعویٰ کر رہے ہیں اور بتا دیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ رات کے تھوڑے حصے میں میں بیت المقدس گیا آسمانوں پر گیا لامکہ میں گیا. تو صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ ابو جہل جب اللہ کے پیارے حبیب ارشاد فرما رہے ہیں تو میں تصدیق کرتا ہوں کہ یقیناً وہ سچ فرما رہے ہیں. ان کا ایک ایک لفظ ایک ایک حرف سچا ہے مجھے کوئی شبہ نہیں میں تصدیق کرتا ہوں. میاں جب ہی صدیق اکبر کا لقب صدیق اکبر ہے. اور پھر جسمانی معراج پر ایک چیز ذہن میں اور رکھ لیں بات واضح ہو جائے گی کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو خدا کا عبد کہتے ہیں خدا کے ہم بندے ہیں اس سے انکار نہیں ہے. اور کہتے ہیں اللہ تعالی نے اپنے مومن بندوں پر نماز پانچ وقت کی فرض کی ہے روزہ فرض کیا حج وغیرہ ہے مومن بندے پر ہی فرض. لیکن عبد کب تک کہا جائے گا عبد کا اطلاق کہاں تک ہوگا؟ بھئی عبد نام ہے جسم اور روح دونوں کا. دونوں کا نام ہے روح اور جسم کا نام عبد ہے. اور اگر محض جسم روح کا نام عبد ہوتا بھئی روح کو عبد کہتے ہیں تو ایک آدمی گھر میں سوتا رہتا اس سے اگر آپ یا ہم کہتے کہ چلو نماز پڑھ لیں تو کہے میری روح تو مسجد میں گئی ہے نماز پڑھنے. اسی کا نام عبد ہے اسی پر نماز فرض ہے آپ مجھے کیوں تکلیف دینا چاہتے. اور اگر کوئی یہ کہے کہ محض جسم کا نام عبد ہے تم یا مرنے کے بعد بھی پھر مردے کو نماز پڑھنا چاہیے گویا عبد کا حکم اسی وقت رہے تک رہے گا کہ جب تک روح جسم کے اندر موجود ہے تو اس عبد پر اس بندے مومن پر نماز فرض ہے. عبد نام ہے روح اور جسم دونوں کے مجموعے کا. تو رب تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ اپنے حبیب کی روح کو سیر کرائی بلکہ رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے عبد کو یعنی اپنے بندے کو معراج میں لے گئی. تو لفظ عبد بتا رہا ہے کہ جس میں مصطفیٰ بھی گیا تھا اور روح مصطفیٰ بھی گئی تھی. معراج جسمانی ہے اللہ کے پیارے حبیب کی اور یہی ہمارا عقیدہ ہے. اور یہی پر ایک روایت اور عرض کرتے چلے اگلی کتابوں میں بھی سرکار کے معراج کے تذکرے ہیں اور پیشین گوئیاں موجود ہیں. ابن مارج النبوت شریف کی روایت ہے کہ معراج کی صبح ہے معراج کی رات کی صبح کو اللہ کے پیارے حبیب مکہ شریف کے ایک گلی سے گزر رہے ہیں دیکھا ایک بوڑھی عورت ضعیفہ بیٹھی ہوئی آٹے کی گٹری لیے ہوئے رو رہی ہیں. سرکار تو رحمت للعالمین کیسے گوارا کرتے نظر بچا کر کیسے چلے جاتے
ان ضعیفہ کے قریب پہنچے، ان سے ان کا حال دریافت کیا، وجہ پوچھی، انہوں نے کہا ہم فلاں یہودی کی کنیز ہیں، اب ہمارا ضعیفی کا عالم آٹا پسانے گئے تھے، بوجھ زیادہ ہے، میں چل نہیں پا رہی ہوں، کمزوری کی وجہ سے چلنے میں دیر ہو گئی ہے، ڈر ہے کہ گھر کی عورتیں مجھ پر کہیں ظلم نہ کریں کہ میں ان کی کنیز اور باندھی ہوں۔ اللہ کے حبیب کو رحم آ گیا، ان ضعیفہ کی آٹے کی گٹھری اپنے سر مبارک یا دوشے مبارک پر رکھی۔ اللہ علیہ رحمت للعالمین آقا کی شان، ضعیفہ سے کہا میرے ساتھ چلو اور میں تمہاری سفارش کروں گا۔ میرے آقا ضعیفہ کو لے کر یہودی کے مکان کی جانب چل رہے ہیں۔ دیکھو جن کے مقدر میں ایمان ہو، ہدایت ہو۔ سرکار یہودی کے مکان پر پہنچے، کعب کے دوشے مبارک یا سر مبارک پر آٹے کی گٹھڑی ہے، کنڈی کھٹکھٹائی۔ یہودی نے جیسے ہی دروازہ کھولا اور سرکار پر نظر پڑی، دیکھا کہ آپ کے کندھے یا سر مبارک پر آٹے کی گٹھڑی ہے، تو برجستہ بغیر کسی تکلف کے فوراً پوچھتا ہے کہ کیا آج رات آپ کو معراج ہوئی ہے؟ یہودی پوچھ رہا ہے کہ کیا آج رات آپ کو معراج ہوئی ہے؟ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ بے شک آج رات مجھے معراج ہوئی ہے، اور کیفیت بتا دی۔ یہودی نے آٹے کی گٹھڑی لی اور اپنے پورے گھر کے لوگوں کے ساتھ مسلمان ہو جاتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ کلمہ پڑھ لیا یہودی نے، سرکار نے وجہ پوچھی کہ اتنی جلدی کلمہ پڑھنے کی وجہ کیا؟ گویا سرکار زبان حال سے فرما رہے ہیں، تو یہودی کہتا ہے کہ میں نے اپنی اگلی کتابوں میں پڑھا ہے کہ جس رات اللہ کے خط آخری نبی اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ کو معراج ہوگی، معراج کی رات کی صبح کو وہ ایک یہودی کی بوڑھی کنیز کے آٹے کی گٹھری اپنے سر پر رکھ کر یہودی کے مکان پر پہنچائیں گے۔ اسی پیشین گوئی نے تصدیق کر دی اور میں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ میاں یہ ہے، ابو جہل دیکھتا رہا مگر مقدر میں ایمان نہیں ہے، تو معراج مصطفیٰ کی بڑی شان ہے۔ اور آخر میں اتنی بات میں عرض کر دوں کہ علماء نے لفظ معراج کے حروف سے بھی معراج شریف کی جملہ کیفیت کی جانب اشارہ کیا ہے۔ بھئی معراج میں پہلا حرف ہے میم، اور دوسرا حرف ہے عین، تیسرا حرف ہے را، چوتھا الف اور پانچواں جیم، یہی پانچ حرف ہیں لفظ معراج میں۔ تو علماء اور صوفیاء نے ان حروف کے راز کی جانب اشارہ کیا کہ لفظ معراج کے اندر ہی پوری کیفیت موجود ہے۔ فرماتے ہیں حرف میم اشارہ کر رہا ہے، اگر کوئی پوچھے کہ معراج کس کو ہوئی، تو حرف میم بتا رہا ہے محمد الرسول اللہ کو ہوئی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اگر کوئی سوال کرے کہ معراج کہاں ہوئی، تو حرف عین بتا رہا ہے کہ عرش سے آگے لا مکہ میں ہوئی۔ اگر کوئی پوچھے کہ معراج رات میں ہوئی یا دن میں ہوئی، تو حرف را بتا رہا ہے کہ معراج رات میں ہوئی۔ اگر کوئی پوچھے معراج کس نے کرائی، تو حرف الف بتا رہا ہے کہ معراج اللہ نے کرائی۔ اور اگر کوئی پوچھے کہ معراج جسمانی تھی یا روحانی، تو حرف جیم بتا رہا ہے کہ معراج جسمانی تھی اللہ کے پیارے حبیب کی۔ گویا لفظ معراج پوری کیفیت خود بیان کر رہا ہے۔ بس حقیقت یہ ہے کہ معراج پاک مصطفیٰ کی عجیب شان ہے، اور
اللہ تبارک و تعالی کا کرم کہ اپنے حبیب کو ان عظمتوں سے، ان مرتبوں سے نوازا ہے. یہیں تک آج میری گفتگو ہوگی، اور آج میں نے اس موضوع کی بڑی حد تک کچھ تکمیل کی ہے، دو تقریریں باقی ہیں. انشاءاللہ کل کی تقریر میں ذہن حاضر رہا تو سرکار کے بال مبارک شریف کے فضائل و آداب اور تاریخی طور پر صحابہ کے پاکیزہ کردار کا ہم ایک اہم تذکرہ کریں گے، اور پیر کے دن گزر کر کے آنے والی رات بارہویں شب ہوگی، اس میں کوشش ہوگی کہ سرکار کی آمد اور تشریف آوری کا تذکرہ ہو. اللہ تعالیٰ اسی ذوق و شوق کے ساتھ آپ کو ہمیں ان محفلوں میں حاضری کی توفیق عطا فرمائے. بد درود پاک پڑھنے پیدائش پاک عرض کر دوں، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہی و اصحابہی و بارک وسلم. جب یہ نظام عالم بگڑ چکا تھا، دنیا گمراہ ہو چکی تھی، ہر طرف کفر و شرک کا دور دورہ تھا، تو اس نظام عالم کو سنوارنے کے لیے ہمارے آپ کے آقا و مولا حضور مدنی تاجدار اللہ کے محبوب حضور دانائے غیوب روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ربیع الاول شریف کے مہینے میں دوشنبے کے دن 12 تاریخ صبح صادق کے وقت با ہزارہ جاہ و جلال جلوہ فرما ہوئے سرکار کی آمد پر ساری کائنات نے ادب سے درود و سلام کا نذرانہ